ऊपर तो वही बैठे हुए थे सदर बन के। फिर क्या परवेज मुशर्रफ का निजाम सदारती निजाम नहीं था? जिस तरह से 2002 के इलेक्शन कराए गए थे वो सारी दुनिया के सामने है। मुझे बड़ा अच्छा लगा आज हमारे लीडर ऑफ द हाउस कह रहे हैं कि भाई जमहूरियत है, कोई डिक्टेटरशिप तो नहीं है। मुझे बड़ा मजा आया, वो हमें दर्स सुना रहे थे डिक्टेटरशिप और जमहूरियत का। मेरा भाई वजीर था मुशर्रफ साहब के साथ। हाँ, हमारे पास भी हैं, तो वो इस तरह का दर्स नहीं देते। आप हमें दर्स दे रहे हैं ना, तो बड़ा जमीन और आसमान का फर्क है इसके अंदर। जी मुशाहिद साहब प्लीज जी। तो अब जरूर दर्स दें, लेकिन भाई आप क्या बात कर रहे हैं? अब सदारती निजाम की फिर बात है, ये कल की बात है। परवेज मुशर्रफ था, इस मुल्क को तबाह बर्बाद करके गया वो आदमी, सूबों में मुनाफरत फैला के गया है, लोगों का कत्लेआम किया उसने कराची में, अकबर बुख्ती को कत्ल किया उसने। ये सदारती निजाम में ही हुआ ना भाई, ये जमहूरियत में तो नहीं हुआ। अगर जमहूरियत में होता था तो दाद रसी हो जाती थी। मैं ये कहना फिर एनएफसी भाई, आप या तो सारे काम कर चुके होते, या तो आपने जर्मनी और जापान की सरहदें वाकई में ला दी होती, या आप 1 करोड़ घर बना चुके होते। कुछ भी तो नहीं किया जनाब। अपने मंशूर को तो देखें, किन चक्रों में पड़े हुए हैं आप। और इन्हें मालूम है कि ये कुछ भी नहीं होगा। किसी को जुर्रत नहीं है कि यहां पे सदारती निजाम को लेके आए, या एनएफसी को तब्दील करने की कोशिश करे, या 18वीं तरमीम को खत्म करने की कोशिश करे। हम भी यहीं पे मौजूद हैं, किसी की ख्वाहिशात से नहीं होता। हम इस फेडरेशन का ये फेडरेशन को टुकड़े टुकड़े करने की बात है, जिसकी हम इजाजत नहीं दे सकते। लेकिन मैं ये बताना चाहता हूं, बाबर अवान साहब नहीं है, वो अच्छी बात करके चलेगा। उनका ऐसी उनकी बात का मतलब ये था कि ये फजूल बातें, कुछ नहीं हो रहा है ऐसी बात। इसके बावजूद होती हैं ना, इसके बावजूद क्यों होती हैं? इसलिए होती हैं कि असल काम तो हो नहीं रहा, तो लोगों की तवज्जो तो इधर उधर करनी है ना। कभी कुछ वज़रा जो हैं उल्टी सीधे प्रेस कॉन्फ्रेंसें करने लगते हैं। मैं अगर आपसे इजाज़त लूँ 1, 2, 4 मिनट की, मेरे बारे में नाम लेके मैं हैरान रह गया कि ये हुकूमत चल कैसे रही है, कि जिसके फेडरल मिनिस्टर झूठ बोल रहे हैं ओपनली, या झूठ बोल रहे हैं या उनको हकायक का पता ही नहीं है। मसलन मेरा नाम लेके 3 वज़रा, आज वो नहीं है, शिबली फराज साहब भी थे उनमें, हमारा भाई है वो भी बैठा हुआ था। दूसरे वो जो हैं आजकल बड़े बहुत प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर रहे हैं, क्या नाम उनके, कराची से, और वो एहतसाब अकबर साहब वो भी थे, है जी, हाँ अली जैदी साहब। वो ये कह रहे हैं मेरा नाम लेके कि पिया ये तबाह इसलिए हो गई कि मुशाहिदुल्लाह ने अपने भाई भर्ती करा लिए। फिर अगले दिन वो दोबारा वो फवाद ने फिर कहा, डब्बू साहब ने फिर कहा कि जी इसके 13 या 17 रिश्तेदार हैं। यार तो खुदा का नाम लो, अगर मेरे हों आप जरूर बात करें मुझे को, और रिकॉर्ड पे। अच्छा, पहले जब मैं कहा था तो मैंने इस मैनेजमेंट जो इस वक्त भी है ये किए जनाब चेयरमैन, कौन से नाम मुनासिब भाई है, वो तो चेयरमैन साहब को नहीं अभी कोई ऐसी जब हो तो जरूर करेंगे। अगले मार्च में हम चेयरमैन बनवा देंगे, फिर आप हज़फ कर दीजिए। जी जी प्लीज बताएं। ठीक है, तो मैं ये कहना चाहता हूं कि वो फरमा रहे, मैं आप देखें ये हुकूमत चल कैसे रही है। फेडरल मिनिस्टर है मेरा एक भी भाई, मैं चैलेंज करता हूं, मैं सेनेट से इस्तीफा दे दूंगा, कोई साबित कर दे कि मेरा कोई एक भाई, मेरा एक कजन, कोई एक रिश्तेदार, ये 13 और 17 तो दूर की बात है, अगर आज PIA में है, मुझे ये हुकूमत साबित कर दे, मैं रिजाइन कर दूंगा। और अगर साबित नहीं कर सके तो अपना मुंह फिर खुद ही काला कर ले। मुझे शिबली फराज ने नहीं की बात, मैं इसलिए करना चाहता हूं, लेकिन मैं सोच रहा था उसको पता है इस बात का कि ये झूठ बोल रहे हैं, गलत बयानी कर रहे हैं, और फिर पता नहीं क्या होगा कि जी यूट्यूब में ये लिखा। यूट्यूब में सही बातें लिखी हुई होती हैं, यूट्यूब में तुम लोगों के बारे में जो कुछ लिखा हुआ वो पता, हम तो इस चक्कर में वैसे भी नहीं पढ़ते। जी
لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے اسٹینڈنگ کمیٹی کی طرف سے لکھ کے بھیجا تھا اس موجودہ مینجمنٹ کو کہ جی یہ وہ سائنس ٹیکنالوجی کے وزیر جو ہیں انہوں نے میرے پہ الزام لگائے تھے، یہ درست ہیں؟ انہوں نے مجھے لکھ کے دیا ہوا ہے آفیشلی کہ یہ سارے الزامات درست نہیں ہیں۔ وہ پھر وہ جناب اس نے مجھے یہ کہا کہ یہ مجرم ہے پی آئی اے کی، پی آئی اے کا تباہ آپ نے کیا، پی آئی اے کو زمین بوس کر دیا، ایک ایسا اسٹیٹمنٹ دیا کہ جس سے صرف یورپ کے اندر 33 ارب ڈالر نہیں 33 ارب روپے کا نقصان ہوگا ریونیو میں۔ اب برطانیہ ہو گیا، امریکہ ہو گیا، اور اللہ خیر کرے اب یہ کئی سالوں پہ چلے گا محیط، اور پھر وہ پرائم منسٹر صاحب نے ان کی حمایت کی بجائے اس کے کہ اس کو ہینڈل کر دے۔ ہینڈل کچھ نہیں ہو رہا، چلیں صدارتی نظام لانے، پلے نہیں تیلا تو کر دی میلا میلا، واہ واہ واہ۔ مطلب تم نے جو اپنے بنیادی وعدے کیے تھے وہ تو پورے کر لو، خدا کا نام لو، کیا باتیں کرتے ہو؟ کیسے کر لو گے؟ تمہاری کتنی اکثریت ہے؟ 6 تو وزیر اعظم تمہارے پھر رہے ہیں آج کل بنے ہوئے، تمہیں صدارتی نظام کی پڑی ہوئی ہے، 18ویں ترمیم کی پڑی ہوئی ہے۔ بھائی اپنے گھر کو تو سنبھالو پہلے۔ جی مشرف صاحب، آپ اس ملک کے عوام رو رہے ہیں جناب والا۔ پی آئی اے کے پائلٹس کے ساتھ میں سر ایک دو منٹ اس پہ بھی بات کر لیتا ہوں، آج کل اس پہ بڑی بات ہو رہی ہے، میں بڑے عرصے بعد آیا شاہ صاحب بل پہ بات ہو رہی ہے جی، میں بل ہی ہے نا، یہ ساری کون سی بل کی باتیں ہوئی ہیں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ اتنا ظلم ہوا ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ یہ شوق یہ نہیں، میں حیران ہوتا ہوں کہ یہ حکومت کیسے چل رہی ہے۔ ہر آدمی کو ایک شوق ہے۔ اب وہ وزیر نے کہا جی میرے گھر میں موٹر سائیکل پہ کوئی لے گیا، اگلے دن وہ پرائم منسٹر کے پاس لے گیا، وہ ان سے اجازت لے کے اس نے پریس کانفرنس کر دی۔ مطلب اس نے کوئی پتہ ہی نہیں کیا کہ یہ صحیح ہے، غلط ہے، کیا ہے، سچ ہے، جھوٹ ہے۔ اسی طریقے سے یہاں پہ وہ وزیر صاحب نے وہ پی آئی اے کے پائلٹوں کے بارے میں، بھائی تم پہلے انویسٹیگیشن تو کرو۔ اور پی آئی اے کی مینجمنٹ تو خیر وہ ماشاءاللہ انہیں تو 3 سال کی ایکسٹینشن چاہیے تھی، لے لی انہوں نے۔ یہ اصل میں ہو یہ رہا ہے کہ یہ ملک تباہ و برباد ہو جائے، ہمارے فائدے کے کیسا ہو سکتا ہے؟ کرپشن کیسے، ایسی کرپشن ہو رہی ہے کہ کچھ ہی عرصے بعد پتہ لگنے والا کہ کتنے لوگ جیلوں میں ہوں گے۔ میرے نوٹس میں ابھی اس مسئلے پہ بات نہیں کرنا چاہتا، تو بات یہ ہے کہ پی آئی اے کا جو کچھ حشر ہوا ہے، بجائے اس کے کہ اس کو سنبھالتے، آپ نے ان پائلٹس ہر 6 مہینے بعد مجھے پتا ہے ان کا ایگزام لیتی ہے، اور پھر مجھے بھی ایک بات بتائیں، پہلے بھی انہوں نے لوڈر اس طرح کے، جس پہ میں نے کہا تھا کہ بھئی آپ ان کو کم سزا دیں، اس لیے کہ ان کا جہاز اڑانے سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ وہ انجینئر ہیں نہ کچھ ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کسی کے غلط ڈگری ہے، جعلی اسناد ہیں، اس کے پاس لائسنس ٹھیک نہیں ہے، تو اس کو بالکل اس کو سیک بھی ہونا چاہیے۔ لیکن یہ کون سا طریقہ ہے؟ آپ کو انویسٹیگیشن کا، یہ سارے ان کے وزیروں کو یہ کیڑا ہے کہ ایک دم پریس کانفرنس کر دو، ٹی وی پہ آ جاؤ، ٹک کر چل جاؤ اور گھر میں جا کے سو جاؤ، اور کچھ نہ کرو، اور اپنی وزارت کا کوئی کام نہیں کریں گے۔ وہ ایک ریلوے کے شیخ چلی ہیں، بھلے 87 حادثات ہو چکے ہیں جی، ایکسپنج کر دیا جی، کہ کیا ایکسپنج کر دیں؟ چلیں جی آپ مشاہد صاحب بس کریں، مہربانی کریں۔ کیا ایکسپنج کیا کر دیں؟ وہ انہوں نے جو پوائنٹ رہا وہ ان کا یہ کام نہیں ہے یہ کہنا ایکسپنج کر دیں، چلیں آپ پتہ ہونا چاہیے رولز کا۔ جی ٹھیک ہے، آپ کا صرف حق ہے، کسی اور کا حق نہیں ہے۔ ٹھیک ہے مشاہد صاحب ذرا بل پہ بات کریں۔ دلی پہ بات کر رہے ہیں، میں پھر کہوں گا کہ شیخ چلی مسخرے انہوں نے اکٹھے کیے ہوئے، اپنی وزارتوں کی باتیں نہیں کرتے اور وہاں پہ جاتے نہیں ہیں۔ ریلوے خسارے میں جا رہا ہے، پی آئی اے میں خسارے میں جا رہی، وزیر کہہ رہے ہیں جی فائدے میں جا رہا ہے۔ یار کو خدا کا نام لو، آپ قرضے اتنے لے چکے ہیں، مطلب کہ اتنے قرضے جی پچھلی حکومتوں، بھائی پچھلی حکومت کے جتنے قرضے تھے ان سے تو 3 گنا زیادہ آپ نے لے لیے، باقی مال کدھر گیا ہے؟ تو جناب چیئرمین میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ یہ صدارتی نظام، اس کو یہ عوام کے نمائندے جو ہے نا جینون،
وہ ہر کام کر سکتے ہیں, آپ نہیں ہیں, آپ سلیکٹڈ ہیں, آپ انگلی پہ سوار ہو کے آئے ہیں اور انگلی اب نکلنے والی ہے انشاءاللہ. تھینک یو جی. سینیٹر اورنگزیب اورکزئی صاحب جی, لیڈر آف دا ہاؤس. جی میں بڑا احترام کرتا ہوں مشاہد صاحب کا, اور مگر میری انہی سے گزارش ہے کہ اپنے آخری الفاظ پہ در نظر ثانی کرنا. میں احترام سے کہہ رہا ہوں, آگے میں ان کے اوپر چھوڑتا ہوں.